बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब कहाँ जा रहे हैं? एक बड़ी मीटिंग में, शायद वो मीटिंग अब हो भी चुकी होगी और अभी तक इस हवाले से कोई डिटेल तो सामने नहीं, लेकिन जब अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब इस्लामाबाद की तरफ गामज़न थे, जा रहे थे, तो सियालकोट के अंदर यानी जो इकबाल के बासी हैं, उन्होंने जो इस्तकबाल किया वो आप साइड पर देख सकते हैं। ये वो इस्तकबाल के मनाज़र हैं, यानी अवाम पुरजोश थी, अवाम का जो जज्बा था वो दीदनी था। अवाम चाह रही थी कि साद रिज़वी साहब आप कहाँ पर, आप हमारे दिलों में बसते हैं, आप इस्लामाबाद को आबाद कर रहे नहीं बल्कि पाकिस्तान के अंदर इस्लाम को और इस्लामी निज़ाम को आबाद करने की खातिर इंशाल्लाह जा रहे हैं। आपका ये जो कदम है वो पाकिस्तान के अंदर इस्लाम को यानी इस्लामी निज़ाम को आबाद करने के लिए ये कदम होगा और इंशाल्लाह आपको हर कदम पर कामयाबी मिलेगी, कामयाबी आपके कदम चूमेगी। आप अगर हक पर हैं, अगर आपकी नीयत ठीक है, अगर आप अपने नज़रिए के साथ, अपनी तहरीक के साथ, अपने कारकुनान के साथ, अपने करीबी दोस्तों के साथ, साथियों के साथ मुखलिस हैं, तो याद रखिए फिर कोई चीज़ आपका रास्ता जो है वो आगे से रोक नहीं सकती। कोई भी, चाहे वो जो चीज़ भी हो, वो आपका रास्ता आगे नहीं रोक सकती। और इसी तरह आप देखें कि अवाम का समंदर था, कोई फूल फेंक रहा था, कोई हार पहना रहा था, यानी अवाम ये चाहती है कि इस्लामाबाद में अगर बैठें या जाएं तो वो कोई बदकार शराबी ज़ानी नहीं, शेख रशीद जैसा, इस जैसे शख्स नहीं, बल्कि इस्लाम का नाम लेने वाला शख्स इस्लामाबाद में बैठा हो, जो पाकिस्तान की तकदीर के, पाकिस्तान की आवाम की तकदीर के फैसले करे। इस्लामाबाद में बैठने वाला शख्स वो पीटीवी न्यूज़ के ऊपर आकर ये ना कहे कि कादियानी भी हमारे बहन भाई हैं, बल्कि वो सरेआम खड़ा होकर पार्लियामेंट के सामने, पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर और पीटीवी पर आकर ये कहे कि जो हजूर के गुस्ताख हैं हम उनके दुश्मन हैं। ये बात करनी चाहिए, लेकिन क्या होता है कि यहाँ पर ऐसा नहीं होता, बल्कि यहूद व नसारा को खुश करने के लिए, दूसरों को खुश करने के लिए उलट नारे लगाए जाते हैं कि हम इनके बहन भाई हैं, जो दीन के दुश्मन हैं, जो खत्म नबुव्वत के दुश्मन हैं। यही वजह है कि सियालकोट की आवाम ने गुज़श्ता रात क्या किया, अपना ये फैसला सुनाया है। बहुत से लोग होंगे जो इस मनाज़र को देखकर तकलीफ में तड़प रहे होंगे, उनको तकलीफ हो रही होगी कि यार ये क्या हुआ कि अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब कई हाँ, ये वही साद रिज़वी साहब है जिसको इमरान खान ने 9 माह जेल में डाला। ये वही साद रिज़वी है जिसको इमरान खान ने 9 माह जेल में डाला, लेकिन इसका जज्बा ना तोड़ सका, इसका नजरिया खत्म ना कर सका। लोग आज भी नजरिए के ऊपर क्या कर रहे हैं, अपनी जान, अपना माल, अपना सब कुछ कुर्बान करने के लिए अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब के पीछे खड़े हैं और इनके एक इशारे के मुंतज़िर हैं। नाज़रीन, ये वो रास्ता था जो इस्लामाबाद की तरफ जाता था और अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब, जो अब खबर मिली है कि वही जा रहे थे इस्लामाबाद इलेक्शन कमीशन के इजलास के अंदर। अब देखना चाहिए कि क्या वो वहाँ पर पहुँचे हैं, इस चीज़ का भी जो इलामिया है वो अभी आना बाकी है। और इस हवाले से तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब के तर्जुमान हैं डॉक्टर यासीन साहब, उनसे भी कोशिश करेंगे कि आप जो है ना वो इस हवाले से अपना ओपिनियन पेश करें कि आपकी वहाँ पर यानी आपके अमीर मोहतरम की वहाँ पर क्या बातें डिस्कस हुई, क्या नुकात थे और इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से क्या जो है ना वो आगे आपको रिस्पॉन्स दिया, क्या वो आपकी बातों से मुत्तफिक हुए, इत्तफाक किया, क्या वो आपके पॉइंट से मुत्तफिक हुए, इत्तफाक किया। ये नाज़रीन तमाम जो चीज़ें हैं, ये अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब का या तहरीक लबैक पाकिस्तान की एक जो प्रेस रिलीज़ है, वही चीज़ें ये ज़हर कर सकती है, साबित कर सकती है। इसके लिए अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब ने जो भी इक़दाम उठाए होंगे वो इस तहरीक की बेहतरी के लिए उठाए होंगे, वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए उठाए होंगे। बहुत से लोग हैं जो जेलस हो रहे हैं कि यार तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब को क्यों बुलाया गया। बहुत से लिबरल कि इनका तो सियासत से ताल्लुक नहीं। बाबू, ये पॉपुलेशन के एतबार से 70% तबका है, याद रखिए 70% तबके को लीड करने वाला आज तक लीडर नहीं मिल सका।
اگر ان کو لیڈر مل جائے تو یہاں پر 5 منٹ کے اندر انقلاب برپا ہو سکتے ہیں پاکستان کے اندر۔ لیڈر وہ ہوتا ہے جو اپنے لوگوں کو کیا کرتا ہے، جگاتا ہے، ان کو وہ راستہ دکھاتے ہیں کہ یہ وہ راستہ ہے یار، اس راستے پہ چل کر ہم اپنی منزل کو پا سکتے ہیں، ورنہ ہم یہاں پر کھڑے کھڑے اپنی منزل کھو دیں گے اور جو ذلت ہوگی وہ ہمارا مقدر بنے گی۔ یہ ناظرین وہ تمام چیزیں ہیں جو علامہ سعد حسین صاحب کر رہے ہیں، قوم کو بھی جگا رہے ہیں۔ اس کے لیے آپ دیکھیں گے انہوں نے اپنے جو دورے ہیں وہ تیز کر دیے، اور اس طرح 2 تاریخ کو دوبارہ وہ ادھر ملتان کے قریب آ رہے ہیں، پھر 6 کو وہاڑی آ رہے ہیں، اور اس طرح سے علامہ سعد حسین صاحب کے دورے کا شیڈول جاری ہو چکا ہے۔ وہ گھر میں نہیں بیٹھ رہے۔ اصل وجہ یہ ہے کہ میڈیا ان کو دکھاتا نہیں۔ اگر میڈیا ان کو کوریج کرے، ان کو دکھائے، تو ان کا جو پیغام ہے وہ زیادہ تیزی کے ساتھ پھیلے گا۔ یعنی اگر آپ رات کو ٹی وی چلاتے ہیں، آپ کو جو سپیچ ہے وہ مریم اورنگزیب کی سنائی جاتی ہے جو فراڈن، پھر آپ کو تقریر شیخ رشید جیسے ذہنی بدکار کی بھی ٹی وی کے اوپر سنائی جاتی ہے، آپ اپنے بیوی کے سامنے، بچوں کے سامنے، والدین کے سامنے سن رہے ہیں اور واہ واہ کر رہے ہیں۔ جب شیخ رشید اول فول بک رہا ہوتے ہیں، آپ کو شہباز شریف جیسے فراڈیے اور نوسر باز جس کو جادوگر بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو آپ کو سنوایا جاتا ہے، پھر عمران خان کو سنوایا جاتا ہے جس نے آج تک ایک سچ نہیں بولا، اور اس کے بعد آپ کو پاکستان کے ہر غدار کی جو ہے نا وہ سپیچ سنوائی جاتی ہے، ٹی وی کے اوپر لائیو دکھایا جاتا ہے۔ لیکن جو اسلام کا بھی وفادار ہے، جو پاکستان کا بھی وفادار ہے، اس کو ٹی وی کے اوپر نہیں دکھایا جاتا، نہ ہی ٹی وی کے اوپر اس کو آنے دیا جاتا ہے۔ اور ان کو خوف بھی اسی چیز کا، اگر یہ شخص، یعنی اگر ہم نے علامہ سعد حسین صاحب کا یہ راستہ کھول دیا، ہم نے علامہ سعد حسین صاحب کو یہ سپیس اگر دے دی تو کیا ہوگا؟ اگر ہم نے علامہ سعد حسین رضوی صاحب کو یہ سپیس دے دی، ہم نے ان کا راستہ کھول دیا، تو پھر ان کا جو پیغام ہے وہ اتنی تیزی سے پھیلے گا، اور ان کا جو پیغام ہے وہ عام عوام پر اثر رکھتا ہے۔ وہ لبرل طبقہ نہیں جو یورپ سے گوشت جو ہے نا وہ سور کا امپورٹ کر کے پاکستان میں کھاتے ہیں، وہ بڑے بڑے سیاستدان، وہ آپ لوگ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، وہ نہیں، جو پاکستان کے اندر اپنی حلال کی کر کے کھاتے ہیں، حلال کا جن کے اندر نوالا جاتا ہے، جن کے پیٹوں کے اندر، وہ اس چیز کا اعتراف کر رہے ہیں کہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب جو ہیں وہ صحیح سمت میں چل رہے ہیں، اور وہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ اس ملک کے لیے کر رہے ہیں، وہ اس قوم کے لیے کر رہے ہیں، وہ اس قوم کے وفادار ہیں۔ اور اسی وفاداری کو سیال کوٹ نے کیا کیا ہے، آج ثابت کیا ہے، اور سیال کوٹ کے جیالوں نے آج ثابت کیا ہے، اور علامہ سعد حسین رضوی صاحب انشاءاللہ قوم کی امیدوں پر پورا اتریں گے، کیونکہ قوم فضل الرحمان کو آزما چکی ہے۔ پاکستان کے اندر جو بھی غلط کام ہوتا ہے، جو بھی پارلیمنٹ میں قانون بنتا ہے، اس کا حصہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہوتے ہیں۔ یہ وہ بد نصیبی ہے، یہ وہ بد قسمتی ہے کہ جو چیز مولانا فضل الرحمان کے سامنے گزرتی ہے انہوں نے اس کی کبھی بھی مخالفت نہیں کی۔ جتنی اب قانون پاس ہوئے، ان کے ممبران نے وہاں پر جا کر کیا کیے، اپنے انگوٹھے لگائے، سائن کیے، ووٹ ڈالا، ہاتھ کھڑا کیا، تو کیا پھر یہی بندہ آپ کی تقدیر بدل سکتا ہے؟ اس کو زرداری نے ہمیشہ پیسے کے زور پر استعمال کیا، اس کے مدارس کے، اس کے بچوں کو کھانا کھلا دیتے ہیں، وہ تو بیچارے پڑھنے والے بچے ہوتے ہیں، وہ تو ان کے پیچھے چل پڑتے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ استعمال ہو رہتے ہیں پاکستان کے سب سے بڑے ہنڈے زرداری کے لیے، اور پاکستان کے سب سے بڑے ہنڈے نواز کے لیے ان مدارس کے بچوں کو فضل الرحمان صاحب کیا کر رہتے ہیں، استعمال کروا رہتے ہیں، اور ان کے اوپر پیسہ خرچ کیا جا رہا ہے، اور پیسہ مولانا فضل الرحمان کی جیب میں جا رہتا ہے، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ ان بچوں کو صرف کھانا کھلا دیا جاتا ہے، اور ایک پاور کے طور پر، ایک فورس کے طور پر ان کو آگے یوز کیا جاتا ہے۔ یہ وہ بد قسمتی ہے، یہ ناظرین وہ بد قسمتی ہے۔ اس کے لیے تحریک لبیک پاکستان نے جو راستہ اختیار کیا، جو راستہ منتخب کیا، جو راستہ پک کیا، جو راستہ چوز کیا، وہ راستہ انتہائی کٹھن ہے، دشوار ہے، مشکل ہے، لیکن اس راستے پہ چل کر اگر کوئی منزل تک پہنچتا ہے تو ایسے سمجھیں کہ ایک وہ کیا کہتے ہیں کہ چھانا لگتا ہے، جس کو یہاں پر کیا کیا جاتا ہے، جو اس کو چھانا جاتا ہے، اور جو ایک صاف شفاف چیز بچتی ہے نا،
پھر اس کو کیا کیا جاتا ہے، سیو کیا جاتا ہے، بچایا جاتا ہے۔ تو یہی وہ طریقہ کہ تحریک لبیک پاکستان کے اندر بھی ایسے ہے کہ جو اس راستے پر چلتے بچتا وہی ہے جس کا دل صاف ہوتا ہے، جس کا دماغ صاف ہوتا ہے، جس کی نیت صاف ہوتی ہے۔ یہ وہ ناظرین چیزیں ہیں، اور انشاءاللہ تحریک لبیک پاکستان کے امیر علامہ سعد سیری صاحب اپنی قوم کے لیے وہ کچھ کریں گے جو قوم 70 سال سے چاہ رہی ہے۔ یہ تھی ایم بریک جو آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اپنا خیال کیجیے، مجھے دو اجازت چاہیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔